ابو نواف معين الدين معين الدين يا معين يا معين مور يا معين ایتھے اوتھے دو جہان میرے یا معین آتی ہے اب بھی آتی ہے آج بھی حجرائے صابر سے یہ صدا یا معین معین الدین معین الدین حسن عالم بنا ہے معین الدین حسن عالم بنا ہے باسوے با غریبا یک نگاہ یا غریب نواز اکسے جوال داوری آئینہ پیغمبری اے فاطمی اے ہاشمی اے حیدری اے سنجری اہل حرم پر ہی فقط روشن نہیں عظمت تیری ہندو بھی کہتے ہیں یہی کیا سنجر کے سیاں دوار پڑی ہو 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 آخر باقی جو آج رے سنجر کے سیاں دوار پڑی ہو سنجر کے سیاں دوار پڑی ہو سنجر کے سیاں دوار پڑی ہو کرپا کی جو آج رے سنجر کے سیاں دوار پڑی ہو کرپا کی جو آج رے کرپا کی جو آج رے جگت کے ہو مہاراجا
Hey, hey, hey.
کو درشن ات جس کو درشن ات اس کو درشن ات جس کو درشن ات نہیں نہ اتنا ات ایک ہے سرکار دی نوی چیز ایک کر کے لیا دی ایک ہے جیڑا ایک نو دو کر جانے کافر مشرک ہے جیڑا ایک نو دو کر جانے او کافر مشرک ہے لوکی ایک نو من دے دو کر کے لوکی ایک نو من دے دو کر کے لوکی ایک نو من دے دو کر کے لوکی ایک نو من دے کرم کرنا ویخیا کرم کرنا ویخیا کرم کرنا ویخیا سورت چو اسا مرشد پاک دی سورت چو بس اللہ ہی اللہ ویکھے آئے اسا مرشد پاک دی سورت چو بس اللہ ہی اللہ ویکھے آئے اسا مرشد پاک دی سورت چو بس اللہ ہی اللہ ویکھے آئے اسا مرشد پاک دی سورت چو بس اللہ ہی سورت چو بس اللہ اللہ ویکھے آئے سونے بابا جی سورت چو بس اللہ اللہ ویکھے آئے سونے گوڑا والے دی سورت چو بس اللہ اللہ ویکھے آئے سونے گوڑا والے دی سورت چو بس اللہ اللہ ویکھے آئے لوکی ایک نو من دے دو کر کے سورت چو بس اللہ اللہ ویکھے آئے تھوڑا بالک سونی سورت چو بس اللہ اللہ ویکھے آئے سونی سورت چو بس اللہ اللہ ویکھے آئے لوکی من دے